ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہلوں تو ڈالر جی مٿان اڏام جاری ہے 168 روپے تے پہنچی ویو ہے سون میں 300 روپے لات ہے ان دس میں کراچی جی سفارہ بازار میں سون 300 روپے لات سان 109300 روپے ماں 109000 روپے تھی ویو ہے جڑے تے چاندی پن 20 روپے گھٹائی سان 1500 ماں 1480 روپے تائیں پہنچی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com